بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصيم. كعمل أصبق طعمناه به حتى يقبض العلم يهان تك علم جو هبو اٹھا لیا جائے گا اور وتقفر الزلازل اور قصر سے زلزلے آئیں گے. وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ دُكَّةً دَكَّةً وَاحِدَةً. فرمایا کہ ایک چوٹ کے اندر زمین پر پہاڑوں کو ساری کو ادھر ادھر کر دیا. آج کوئی پناہ گاہ نہیں, آج تجھے کوئی بچانے والا نہیں, آج کسی جگہ پر تیری حفاظت کا کوئی سامان نہیں. ایک ہی جگہ ہے جہاں تجھے پیش ہونا ہے, وہ جگہ کون سی ہے؟ وہ جگہ اللہ کی بات ہے. الی ربک یومئذ المستقر, آج اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے والا. قیامت کے دن اللہ نے اس کے متعلق تجھ سے مجھ سے ہر ایک سے سوال سوال, کسی کو نہیں چھوڑے گا, تجھے مجھے ہم سب کو اس نے اپنی بارگاہ میں حاضر کرنا ہے اور سوال کرنا ہے کہ بتا دنیا میں اپنے فارغ اوقات کو آپس کی کمشن کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو کھیل کے تماشوں کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو اس موبائل کی اس انٹرنیٹ کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو بازاروں کی ہوٹلوں کی کھانے پینے کی رنگ برنگے کپڑوں کی نظر مت کر. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى في القران الحكيم, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, وانذرهم يوم الحسرة اذ قضي الامر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. قابل احترام دوستو, بھائیو اور عزیزو, اس دنیا میں یہ زندگی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے, یہ انسان کا ایک مختصر سا سرمایہ ہے. یہ محدود سانسیں اور یہ گنتی کے چند دن ہیں. ان محدود سانسوں کو اور گنتی کے ان چند دنوں کو جس کسی نے اللہ کی اطاعت, اللہ کی فرما برداری اور نیکی کے کاموں میں لگا دیا, اس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے. اور جس کسی نے ان گنتی کی چند سانسوں کو اور ان محدود چند دنوں کو تباہ کر لیا, برباد کر لیا,
فضول کاموں میں لگا دیا، دین سے اعراض کر کے اس وقت کو ضائع کر لیا، تو اس نے اپنے اس اہم ترین مقصد کو ضائع کر لیا، اس اہم ترین کامیابی کو ضائع کر لیا کہ جس کی بدولت، جس کی وجہ سے اس کے لیے راحت ہی راحت اور سکون ہی سکون تھا۔ اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں یہ زندگی دی ہے، جس نے ہمیں یہ چند سانسیں دی ہیں میرے بھائیوں، اس نے ان چند سانسوں اور ان چند دنوں کے متعلق ہم سے قیامت کے دن اس نے اس کا محاسبہ کرنا ہے، اس نے ہم سے اس کے متعلق پوچھنا ہے۔ آج ہم اس بات سے بالکل بے پرواہ ہو کے اپنے اس دنیا کے وقت کو ضائع کر رہے ہیں، کچھ احساس نہیں، کچھ اس بات کا شاید ہمیں علم نہیں کہ ہم جب اس دنیا سے رخصت ہوں گے تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو نعمت ہمیں دنیا کی دی تھی اور یہ جو دنیا کا وقت ہمیں دیا تھا، یہ اگر ہم نے اس کی عبادت اور اطاعت میں اس کو نہ گزارا تو پھر ہمارے لیے مرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں وہاں معاملہ بہت ہی سخت ہوگا۔ تو اس لیے اس وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، ان لمحات کو ضائع نہ کریں میرے بھائیو۔ اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی کی جو چند سانسیں اور چند دن دیے ہیں، یہ بڑے محدود ہیں اور تیزی سے گزر رہے ہیں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ قیامت کے قریب یہ وقت بہت تیزی سے گزرے گا۔ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم آج اپنے اس زمانے اور اس دور میں غور کریں تو بھائیو وقت بہت تیزی سے گزر رہا ہے۔ باتیں آپ نے پوری توجہ سے اور غور سے سننا ہے، سونے کے اور ادھر ادھر توجہ کرنے کی بجائے دھیان کیجئے گا، ہو سکتا ہے یہ باتیں میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی باعث نجات بن جائیں۔ قرب قیامت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند نشانیاں ارشاد فرمائی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم، فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی، حتى يقبض العلم، یہاں تک کہ علم جو ہے وہ اٹھا لیا جائے گا، اور وتكثر الزلازل، اور کثرت سے زلزلے آئیں گے، وَيَتَقَارَبَ الزَّمَانُ، اور وقت جو ہے وہ بہت جلدی سے گزرنے لگے گا، زمانے قریب ہونا، وَيَتَقَارَبَ الزَّمَانُ، یعنی زمان وقت قریب ہونا معنی تیزی سے اس کا گزر جانا، مہینے سال ان کے گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلے گا، اور فرمایا وَتَظْهَرَ الْفِتَنُ، اور فتنے جو ہیں وہ ظاہر ہو جائیں گے، فتنے نمودار ہو جائیں گے، وَيَغْفُرَ الْحَرْجُ، اور حرج کثرت سے ہوگا، اور حرج کیا ہے؟ فرمایا حرج سے مراد قتل و غارت کا زیادہ ہونا ہے۔ قیامت کی بہت سی نشانیاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، ان نشانیوں میں یہ نشانیاں جو بیان کی ہیں، آج اس دور میں میرے بھائیوں یہ ساری نشانیاں موجود ہیں۔ کیا خیال ہے کہ آج علم، جو علم ہونا چاہیے تھا، آج وہ لوگوں کے پاس ہے نہیں ہے میرے بھائیوں، بہت کم اہل علم ہیں اور زیادہ جہالت ہے، تو علم کو اٹھا لیا گیا یا اٹھایا جا رہا ہے، یہ قیامت کی نشانیاں ہیں۔ حتی یقبض العلم، یہاں تک کہ علم جو ہے وہ اٹھا لیا جائے گا، وہ علم جو قرون اولیٰ کے لوگوں کے پاس تھا، وہ علم اور عمل جو ان کے پاس تھا وہ آج نظر نہیں آتا۔ آج میرے دوستوں، میرے بھائیوں، جہالت زیادہ ہے اور اہل علم کم ہیں، اور جو اہل علم ہیں ان میں باعمل بھی بہت کم ہے، باعمل جو ہیں وہ بہت تھوڑے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو فرمایا تھا وَتَغْفُرَ الزَّلَازِلُ، اور زلزلے جو ہیں وہ کثرت سے آئیں گے،
زلزلے وہ کثرت سے آئیں گے، کیا خیال ہے؟ جس دور سے آپ اور میں گزر رہے ہیں زلزلے کثرت سے نہیں آ رہے، ابھی ہم نے یہ قریب نہیں دو زلزلے چند دنوں کے اندر اندر آئے ہیں، یعنی آپ نے یہ نیپال میں اور انڈیا میں یہ جو زلزلہ دیکھا ہے، خاص کر نیپال میں جو تباہی اس نے مچائی ہے، ابھی اس کو چند دن گزرے تھے کہ اس کے بعد پھر یہ دو تین دن پہلے پھر جھٹکے آئے اور شدید جھٹکے آئے۔ تو یہ کثرت سے زلزلوں کا آنا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے نشانی ہے۔ اور وَيَتَقَارَبَ الزَّمَانَ، اور زمانہ جو ہے وقت جو ہے اس کا قریب ہونا، یعنی وقت کا تیزی سے گزرنا۔ میرے بھائیوں پتہ ہی نہیں چلتا صبح کب ہوئی اور رات کب ہو گئی، اور پتہ ہی نہیں چلتا کہ رات کب گزر گئی، اور پتہ ہی نہیں چلتا ہفتہ کب گزر گیا، اور پتہ ہی نہیں چلتا مہینہ کب گزر گیا، اور پتہ ہی نہیں چلتا سال کب گزر گیا۔ ابھی کل کی بات ہے، رمضان تھا اور اب رمضان پھر سر آن پہنچا ہے، یعنی زمانہ اتنا جو ہے تیزی سے گزر رہا ہے۔ تو یہ قیامت کی نشانیاں ہیں۔ اور وَتَظْهَرَ الْفِتَنِ، فتنے دیکھ لیجئے کہ کتنی تیزی کے ساتھ پھیل رہے ہیں، کتنی کثرت کے ساتھ یہ فتنے نمودار ہو رہے ہیں۔ اللہ کے دین، شریعت، قرآن، مسجد، عبادت، اطاعت سے لوگ دور ہو رہے ہیں اور دنیا کے فتنوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ اور اسی طریقے سے وَيَكْثُرُ الْحَرْجُ، حرج یعنی قتل، قتل و غارت کتنی زیادہ ہے آج، خاص کر ہمارے ملکوں میں جا کر دیکھیے، بلکہ ہمارے ملکوں میں کیا، اس وقت پوری دنیا میں انسانی خون کس طرح بہ رہا ہے، اور خاص کر مسلمان کا خون کتنا سستا ہو چکا، اور کتنے مسلمانوں کی ہر روز ہم ہلاکتیں اور شہادتیں اس کے متعلق ہم پڑھتے ہیں۔ تو بات کرنے کا مقصد کہ اگر اس حدیث کی روشنی میں دیکھا جائے تو قیامت بہت قریب ہے، ایک بات، اور دوسری بات کہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے، کہ جو وقت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے اس وقت سے آج ہمیں میرے بھائیوں بہت زیادہ فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے، کہ قیامت قریب ہے اور وقت تیزی سے گزر رہا ہے، اس لیے جو اس وقت کی قدر کرنا چاہیے وہ ہمیں کرنا چاہیے، لیکن آج ہم مسلمان اس وقت کی قدر نہیں کر رہے۔ یہ وقت جو ایک قیمتی سرمایہ ہے، اہم ترین ہمارے لیے نعمت ہے، یہ آج ہمارے ہاتھوں سے نکلتی جا رہی ہے، اور ایک دن آئے گا کہ یہ ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے گا۔ ایک زمانہ، ایک وقت آنے والا ہے کہ جس دن یہ وقت، یہ لمحات، یہ دن، یہ رات، یہ دوپہریں، یہ روشنیاں ہمارے لیے ایک دن نہیں رہیں گے، ایک دن یہ سارے کا سارا نظام جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ پھر انسان اس دن سوچے گا کہ کاش کہ میں نے اللہ کی عبادت اور اطاعت میں اس وقت کو گزارا ہوتا۔ میرے بھائیو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون، لوگوں کے حساب کتاب کا وقت جو ہے وہ قریب آ چکا ہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ اعراض کر رہے ہیں، وہ اللہ کے دین سے اعراض کر رہے ہیں، اللہ کے دین سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون، لوگوں کے حساب کتاب کا وقت قریب آ چکا ہے، کیا خیال ہے؟ حساب کتاب، آپ تو یہ سمجھتے ہوں گے کہ وہ تو قیامت کا دن آئے گا تو تب ہی بات ہوگی۔ میرے دوست، جس دن آنکھیں بند ہو جائیں گی حساب کتاب اسی دن شروع ہو جائے گا، جس دن تیری اور میری آنکھوں نے بند ہو جانا ہے، جس دن ہمیں اس مٹی کے نیچے لے جا کر لوگوں نے دفن کر دینا ہے، تیرا اور میرا حساب تو اس دن شروع ہو جائے گا، تجھ سے اور مجھ سے پوچھ کر شروع ہو جائے گی، تجھ سے اور مجھ سے اس چیز کے متعلق پوچھنا شروع کر دیا جائے گا کہ دنیا میں تم نے کیا کیا ہے، جو وقت ہم نے تم کو دیا تھا اس وقت کو تم نے کیسے گزارا ہے۔ اللہ رب العزت اس چیز کے متعلق محاسبہ کرے گا۔ اس لیے ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے پھر ارشاد فرمایا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، فرمایا وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو اس حسرت کے دن سے ڈرا دیجئے، اِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ، کہ جس دن فیصلہ ہو جائے گا، جس دن انسانوں کی زندگی کا معاملہ جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا، جس دن یہ انسان اس دنیا کی زندگی سے جو ہے وہ آخرت کی طرف چل دیں گے، انہیں، ان لوگوں کو اس چیز سے ڈرا دیجئے۔ وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ، ان کو اس حسرت کے دن سے ڈرا دیجئے۔ اس کو حسرت کا دن کیوں قرار دیا گیا ہے؟ اس لیے کہ جس انسان نے دنیا میں اپنے وقت کو ضائع کیا ہے، جس انسان نے دنیا میں اس وقت کی قدر نہیں کی، جس انسان نے اس دنیا میں اس وقت کو اہم نہیں سمجھا،
جس انسان نے اس دنیا کے اندر اس وقت کو اللہ کی عبادت اور اطاعت میں لگایا وہ قیامت کا دن ان کے لیے یوم حسرت ہوگا۔ اذ قضی الامر کہ جس دن فیصلہ کر دیا جائے گا، وہم فی غفلت، یہ لوگ جو ہیں یہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، ان کو اس بات کا احساس نہیں ہے، آج تیزی سے وقت گزر رہا ہے، ان کو کچھ علم نہیں ہے، اس چیز سے یہ غافل ہیں۔ وہم لا یؤمنون، اور یہ اس چیز پر ایمان نہیں لاتے، ان کو ایمان کا ایمان نہیں ہے، ان کا یقین نہیں، ان کو شاید اس بات کا احساس نہیں ہے کہ کل جب قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں ہم نے جانا ہے تو ہم سے پوچھ گچھ ہونا ہے، اللہ نے ہم سے حساب کتاب لینا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کی زندگی کے ایک ایک لمحے کے متعلق ہم سے پوچھنا ہے۔ آج ہم غفلت میں پڑے ہوئے وقت کو ضائع کر لیتے ہیں، آج ہم غفلت میں پڑے ہوئے اس وقت کو برباد کر لیتے ہیں، کچھ احساس نہیں کہ یہ وقت کتنی قیمتی چیز ہے، اور جب اللہ کی بارگاہ میں جائیں گے تب پتہ چلے گا کہ ہم کتنے بڑے خسارے سے اپنی زندگی کو دوچار کر کے آئے ہیں، آج ہم کتنے بڑے خسارے سے دوچار ہیں، اس کا احساس پھر اس یوم حسرت کو ہوگا۔ اللہ اکبر۔ پھر میرے بھائیوں، اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں جگہ جگہ اس بات سے ڈرایا اور خوف دلایا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی جو تم بسر کر رہے ہو، یہ دنیا کی زندگی تمہارے پاس ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، یہ چمکتی اور دمکتی ہوئی یہ زندگی جو ہے یہ ایک دن جو ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، اللہ اکبر۔ فرمایا کہ جب سور میں پھونک مار دی جائے گی اور ایک ہی پھونک کے اندر کیا کیا جائے گا، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، ایک ہی چوٹ کے اندر زمین کو اور پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر دیا، ایک ہی چوٹ کے اندر، اللہ اکبر۔ انسان تصور نہیں کر سکتا کہ کتنی بڑی تباہی اس دنیا کے اندر، اس کائنات کے اندر آنے والی ہے۔ ایک چھوٹا سا زلزلہ نیپال کے اندر آیا ہے اور اس نیپال کے زلزلے نے لوگوں کے اوپر، خاص کر وہاں کے رہنے والے لوگوں پر قیامت ٹھا دی ہے۔ ان سے جا کر پوچھیں کہ وہ زلزلہ کہ جس کی وجہ سے زمینیں پھٹ گئیں اور پہاڑ جو ہیں وہ پھٹے، پہاڑ پھٹے، وہاں پر پہاڑ پھٹے ہیں، پہاڑ ریزہ ریزہ ہوئے ہیں، جائیں ان سے پوچھیں، بڑے بڑے محل اور بڑے بڑے گھر جو ہیں وہ زمین بوس ہوئے ہیں۔ یہ تو چھوٹا سا جھٹکا تھا، یہ تو چھوٹا سا جھٹکا ہے، چھوٹا سا زلزلہ ہے، لیکن یہاں جو قیامت کا زلزلہ ہے، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، فرمایا کہ ایک چوٹ کے اندر زمین کو اور پہاڑوں کو ساری کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا، یعنی صرف کسی ایک حصے کو نہیں، کسی زمین کے ایک حصے کو، ایک علاقے کو نہیں، بلکہ پوری زمین کو اور سارے پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا۔ کبھی اس انسان نے سوچا ہے کہ یہ ایک دن یہ وقت آنے والا ہے، یہ لمحات ایک دن آنے والے ہیں، یہ وقت ایک دن آنے والا ہے، اللہ اکبر۔ اور ایک جگہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں آسمانوں کے متعلق، یہ ستاروں کے متعلق، انما توعدون لواقع، فاذا النجوم طمست، واذا السماء فرجت، واذا الجبال نصفت، واذا الرسل اقتت، بأي يوم اجلت، کیا فرمایا؟ فرمایا کہ وہ وقت آنے والا ہے جس کا وعدہ کیا گیا ہے، وہ واقع ہونے والی ہے، وہ بات کیا ہوگا کہ جس دن یہ ستارے جو ہیں یہ بے نور ہو جائیں گے اور یہ آسمان جو ہے یہ پھٹ جائے گا، یہ آسمان اپنی اس وجود کو قائم نہیں رکھ سکے گا، اور یہ پہاڑ جو ہیں یہ بھی مٹا دیے جائیں گے، اور رسولوں کو وقت مقررہ پر حاضر کر لیا جائے گا، رسولوں کو اللہ اپنے سامنے حاضر کر لے گا، وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ، رسولوں کو اللہ اپنے سامنے لائے گا، آؤ ذرا اس پر، اس وقت مقررہ پر ہمارے سامنے آؤ اور بتاؤ کہ تم نے دنیا میں ہم نے جو ڈیوٹی اور ذمہ داری تمہیں دے کر بھیجا تھا، وہ ڈیوٹی اور ذمہ داری تم ادا کر کے آئے ہو کہ نہیں، تم نے لوگوں کو ہمارے دین کی دعوت دی تھی یا نہیں، لوگوں تک ہمارا پیغام پہنچایا تھا کہ نہیں، اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، یہ وقت گزر جائے گا اور پھر یہ سارے مناظر تو نے، میں نے، ہم سب نے ایک دن دیکھنے ہیں، ہم سب نے ایک دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو کر یہ ساری چیزوں کا مشاہدہ کرنا ہے۔ پھر اسی طرح ایک جگہ اور ارشاد فرمایا، انسان واللہ بڑا غافل ہے، انسان بڑی غفلت کے اندر ڈوبا ہوا ہے، یسأل أيان يوم القيامة، سوال کرتا ہے کہ یہ قیامت کب آئے گی،
اللہ رب العزت اس بات کا جواب دیتا ہے فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قیامت کے متعلق یہ سوال کرتے ہیں قیامت کب آئے گی، فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ، جب نظریں پتھرا جائیں گی، جب انسان کی نظریں جب اس منظر کو اور ان حالات کو دیکھیں گی تو انسان کی آنکھیں جو ہیں وہ پتھرا جائیں گی، وَخَسَفَ الْقَمَرُ، اور یہ قمر کی جو روشنی ہے وہ نہیں رہے گی، وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، سورج اور چاند کو ملا دیا جائے گا، اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر اس دن انسان جو ہے اس چیز کو دیکھ کر یقول الانسان یومئذ اين المفر، اس دن انسان کہے گا کہاں ہے بھاگنے کی جگہ، یقول الانسان یومئذ اين المفر، کوئی ایسی جگہ ہے جہاں میں دوڑ جاؤں، کوئی ایسی جگہ ہے جہاں میں بھاگ جاؤں، کوئی ایسی جگہ ہے کہ جہاں میں اپنے وجود کو اور اپنے جسم کو بچا لوں، کوئی جگہ ایسا نہیں، کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر، اس دن بتایا جائے گا کہ آج کوئی پناہ گاہ نہیں، آج کوئی پناہ گاہ نہیں، کلا لا وزر، اللہ کی بات کو نہ ماننے والے، اللہ کے حکم پر عمل نہ کرنے والے، اللہ کے دین پر نہ چلنے والے، شریعت اسلامیہ کو نہ ماننے والے، اپنے وقت کو اللہ کے دین سے دور رہ کر گزارنے والے، کلا لوزر الی ربک یومئذ المستقر، آج کوئی پناہ گاہ نہیں، آج تجھے کوئی بچانے والا نہیں، آج کسی جگہ پر تیری حفاظت کا کوئی سامان نہیں، ایک ہی جگہ ہے جہاں تجھے پیش ہونا ہے، وہ جگہ کون سی ہے، وہ جگہ اللہ کی بارگاہ ہے، الی ربک یومئذ المستقر، آج تو اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے والا ہے، ینبأ الانسان یومئذ بما قدم وأخر، اس دن تجھے بتایا جائے گا تو نے اپنا وقت کہاں لگایا، تو نے دنیا میں اپنے وقت کو کہاں لگایا، تو نے اس دنیا کی زندگی جو ہم نے تم کو عطا کی تھی، ینبأ الانسان یومئذ بما قدم وأخر، انسان کو خبریں دی جائیں گی اس دن، اس کے سامنے اس کی زندگی کی پوری کہانی، اس کی زندگی کے پورے اوقات، اس کے لیل و نہار، اس کی صبح، اس کی دوپہر، اس کی شام، اس کی رات، اس کے سارے اس کے تمام اوقات اللہ اس کے سامنے لا کر رکھ دے گا، تو نے 24 گھنٹوں کے اندر تو نے کیا کیا ہے، تو نے 1 مہینے کے اندر کیا کیا ہے، تو نے 1 سال کے اندر کیا کیا ہے، تو نے 10 سال میں کیا کیا ہے، تو نے 50 سال میں کیا کیا ہے، تو نے 100 سال کی زندگی میں کیا کیا ہے، یہ پوری کہانی انسان کے سامنے اللہ رب العزت لا کر رکھ دے گا، اللہ اکبر، لیکن انسان کو اس بات کا کوئی احساس نہیں ہے، آج آنکھیں بند کر کے اس چیز کے احساس سے بالکل آری، اس چیز کا کوئی احساس ہی نہیں، اور اپنی زندگی کو اس دنیا کے موج میلوں کے اندر مصروف کر کے اپنی زندگی کو بسر کیے چلا جا رہا ہے، میرے دوست میرے عزیز، ان لمحات کو قیمتی جان، اس وقت کو اپنے لیے قیمتی سرمایہ سمجھ، اس وقت کو ضائع مت کر، اس وقت میں اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے محنت اور کوششیں کر، اس وقت کو ضائع مت کر، آج تو تجھے اس بات کا احساس نہیں، عمر کا یہ ایک لمحہ میرے بھائی گزر رہا ہے، وقت اپنے سیکنڈوں کے ساتھ، اپنے منٹوں کے ساتھ، اپنے گھنٹوں کے ساتھ، اپنے دنوں کے ساتھ، اپنے ہفتوں کے ساتھ، اپنے مہینوں کے ساتھ اور اپنے سالوں کے ساتھ گزرتا چلا جا رہا ہے، تو یہ سمجھ رہا ہے تیری زندگی میں 1 دن کا اضافہ ہو گیا، تو سمجھتا ہے تیری زندگی میں 1 سال کا اضافہ ہو گیا، تو یہ سمجھتا ہے کہ تیری زندگی کے اندر جو ہے اضافہ ہو رہا ہے، نہیں، تیری زندگی میں کمی واقع ہو رہی ہے، ہر آنے والا دن تجھے اس بات کی خبر دیتا ہے کہ آج تیری زندگی کا 1 دن کم ہو گیا ہے، ہر آنے والا رمضان تجھے اس بات کی خبر دیتا ہے کہ تیری زندگی کا 1 سال کم ہو گیا ہے، ہر آنے والی گھڑیاں تجھے اس بات کی خبر دیتی ہیں کہ تیری زندگی کی گھڑیوں میں یہ کمیاں واقع ہو گئی ہیں، لہذا میرے دوست اور میرے بھائی، یہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے، لمحات گزر رہے ہیں، اور ایک دن آئے گا کہ تو گزر جائے گا، ایک دن آئے گا کہ تو اس دنیا سے گزر جائے گا، لہذا اس وقت کی قدر کر، اس وقت کو ضائع مت کر، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا نعمتان مغبون فیما کثیر من الناس، لوگوں کی اکثریت دو نعمتوں کے متعلق، دو نعمتوں کے حوالے سے لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ غفلت میں پڑی ہوئی ہے، وہ دو نعمتیں کون سی ہیں،
الصحت والفراغ، فرمایا صحت اور فراغت جو ہے یہ دو عظیم نعمتیں اللہ نے انسان کو دی، یہ انسان ان دونوں نعمتوں کی ناقدری کر رہا ہے۔ ان دونوں نعمتوں کی ناقدری کیا؟ یہ صحت اللہ نے دی ہے، اس صحت کو اللہ کے دین کے لیے بھی استعمال ہونا چاہیے۔ اس صحت کے ذریعے اللہ کی عبادت اور اللہ کا اطاعت، اللہ کی اطاعت کا کام زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے۔ اللہ نے مجھے وجود دیا ہے، اللہ نے مجھے صحت دی ہے، اللہ نے مجھے تندرستی دی ہے، اللہ تعالیٰ نے، اس خالق نے مجھے یہ جوانی دی ہے، مضبوط اعصاب دیے ہیں، مضبوط ہاتھ دیے ہیں، مضبوط وجود دیا ہے۔ اللہ کا دیا ہوا یہ وجود، اللہ کے دیے ہوئے یہ ہاتھ، اللہ کی دی ہوئی یہ جوانی، اللہ کا دیا ہوا یہ جو اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے، اس نعمت کو میں زیادہ سے زیادہ اپنے رب کے دین میں لگاؤں، اس کی عبادت میں لگاؤں، اس کی اطاعت میں لگاؤں۔ اور دوسرا یہ وقت، اس وقت میں کہ جب بھی میرے پاس فراغت ہو، دنیا کے کام، دنیا کی نوکریاں، دنیا کی ڈیوٹیاں، دنیا کی مصروفیات، اس کے بعد جو وقت میرے پاس بچے، اس فارغ وقت کو میں اللہ کی عبادت میں لاؤں، اللہ کو یاد کرنے میں لگاؤں، دین کو سیکھنے سکھانے میں لگاؤں، علم کو سیکھنے سکھانے میں لگاؤں۔ اس وقت کی ہم قدر نہیں کر رہے، وقت کی قدر تب ہوگی، صحت کی قدر تب ہوگی اگر ہم اپنی صحت کو اور اپنے فارغ اوقات کو اگر ہم اللہ کی یاد میں، اللہ کے ذکر میں، اللہ کی عبادت پہ، اللہ کی اطاعت میں لگائیں گے تو ہم نے ان دونوں نعمتوں کی قدر کی۔ اور اگر یہ ہم نہیں کر رہے تو میرے دوست محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہم ان دونوں نعمتوں کی ناقدری کر رہے ہیں، ہم ان دونوں نعمتوں کی ناقدری کر رہے ہیں۔ میرا ہر دوست، میرا ہر ساتھی، میرا ہر بھائی، میرا ہر شیخ، میرا ہر عالم بھائی اس بات پہ غور کرے کہ ہمارے پاس دن میں کتنے فارغ اوقات ہوتے ہیں، دن میں ہمارے پاس کتنا فارغ وقت ہوتا ہے، اور ہم اس فارغ وقت کو کہاں لگاتے ہیں، کس جگہ پر لگاتے ہیں۔ اس پر ذرا اپنا محاسبہ کریں، آگے چل کر اس پر میں بات کروں گا۔ میرے بھائیوں، وقت کو صحیح جگہ پر لگانے کے حوالے سے ہمیں صحابہ اکرام سے چند اقوال ملتے ہیں، ان کی چند نصیحتیں ہیں اور ان کے چند اعمال ہمارے سامنے ہیں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ضروری ہے کہ تم اپنے ہاتھوں کو اللہ کی عبادت اور اللہ کی اطاعت کے کاموں میں لگاؤ، اور اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو پھر ایک دن تمہارا یہ نفس، ایک دن تمہاری یہ جان، ایک دن تمہارا یہ جسم تمہیں نافرمانی کے کاموں میں لگا دے گا۔ اگر تم نے اپنے فارغ اوقات کو، اگر تم نے اپنے آپ کو اللہ کی عبادت اور اللہ کے اطاعت میں مشغول نہ رکھا تو یہ فراغت جو ہے، اگر تم اس وقت کو اسی طرح ضائع کرتے رہے تو یہ وقت کا ضائع کرنا تمہیں اللہ کی عبادت اور اطاعت اور فرما برداری سے دور لے جائے گا۔ تم اللہ کے نافرمان بن جاؤ گے، تم شریعت سے دور ہو جاؤ گے، تم اللہ کے احکام پر عمل نہیں کرو گے۔ لہذا عمر فاروق کہتے ہیں وقت کی قدر کرو اور اپنے ہاتھوں کو اللہ کی اطاعت کے کاموں میں مشغول رکھو۔ امام شافعی رحمہ اللہ، ان سے قول ملتا ہے، وہ بھی کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ اللہ کے دین کے کاموں میں مشغول رکھا کرو، اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ اپنے رب کے دین کے کاموں میں مشغول رکھا کرو۔ فرماتے ہیں اگر تم لوگوں نے اپنے آپ کو دین کے کاموں میں زیادہ مشغول نہ رکھا تو پھر تمہارا نفس جو ہے تمہیں ایسے کاموں میں مشغول کر دے گا کہ پھر تمہیں اللہ کی عبادت کی کوئی پرواہ نہیں رہے گی، تمہیں نمازوں کی کوئی پرواہ نہیں رہے گی، تمہیں قرآن کی کوئی پرواہ نہیں رہے گی، تمہیں ذکر اذکار کی کوئی پرواہ نہیں رہے گی۔ اللہ کی قسم، ان اقوال کو جب ہم پڑھتے اور سنتے ہیں، کیا کمال باتیں ان لوگوں نے کی ہیں، کیا خیال ہے، آج ہم نے اپنے وقت کو جب دین کے کاموں میں نہیں لگایا تو آج ہمارے وقت کہاں لگ رہے ہیں؟ کیا آج ہم نمازوں سے دور نہیں ہو چکے؟ آج ہم مسجدوں سے دور نہیں ہو چکے؟ آج ہم قرآن حکیم سے دور نہیں ہو چکے؟ آج ہم اللہ کو یاد کرنے سے دور نہیں ہو چکے؟ باطل کاموں میں مشغول ہو گئے ہم، باطل کاموں میں مشغول ہو گئے، اللہ کے دین کے لیے ہم نے وقت نہیں نکالا، اللہ کے دین کے کاموں میں ہم نے اپنے آپ کو مشغول نہیں کیا، اللہ نے باطل کاموں میں ہمیں مشغول کر دیا ہے۔ حسن بصری رحمہ اللہ کا یہ قول ہے، کیا فرماتے ہیں، فرماتے اللہ کی ناراضگیوں میں سے ایک ناراضگی، اللہ کی ناراضگی کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے، اللہ جب بندے سے ناراض ہو جاتا ہے تو وہ اس کو باطل کاموں میں مشغول کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جب انسانوں سے ناراض ہو جائے، مسلمانوں سے ناراض ہو جائے، تو
तो फिर उनको दीन के कामों के लिए फुर्सत नहीं रहती, उनके लिए उनके पास मस्जिदों के लिए वक्त नहीं रहता, उनके पास कुरान की तलावत के लिए वक्त नहीं रहता, उनके पास अल्लाह का जिक्र अज़कार करने का वक्त नहीं रहता, उनके पास दरसों में आने का वक्त नहीं रहता, उनके पास किसी दीनी महफल में बैठने का वक्त नहीं रहता, उनके पास अल्लाह को याद करने का वक्त नहीं रहता, उनके पास नमाज के बाद बैठकर तस्बीह करने का वक्त भी नहीं रहता, उनके पास इबादत का इताअत का फरमाबरदारी का वक्त नहीं रहता। तुम इसको अपने लिए शायद दुनिया की बड़ी मसरूफियत समझते हो, मौलवी साहब मशगूल ही बड़े हैं, काम ही बड़े हैं, मसरूफियात ही बहुत ज़्यादा है, क्या करें मौलवी साहब टाइम ही नहीं मिलता, फुर्सत ही नहीं मिलती। अल्लाह के बंदे फिर अल्लाह से तौबा कर, अल्लाह से इस्तग़फ़ार कर, अल्लाह से माफ़ी मांग, तेरा रब तुझसे नाराज़ है कहीं, तेरे रब ने तुझसे, तेरे रब ने तुझे मस्जिद से दूर कर दिया है, तेरा रब तुझसे नाराज़ है, तेरा रब ने तुझे कुरान से दूर कर दिया है, तेरा रब तुझसे नाराज़ है, तेरे पास मस्जिद में बैठ कर तस्बीह करने का वक्त नहीं, तेरा रब तुझसे नाराज़ है, तेरे पास इस चीज का वक्त नहीं कि तू दरसों में आकर बैठ सके, अल्लाह से तौबा कर, अल्लाह तुझसे नाराज है। ये नूरानी महफिल है, ये नूर है, यहाँ पर अल्लाह का नूर है, अल्लाह का नूर है हर उस जगह पर जहाँ दीन हो, अल्लाह का नूर है हर उस जगह पर जहाँ कुरान हो, अल्लाह का नूर है हर उस जगह पर जहाँ अल्लाह का जिक्र हो, अल्लाह का नूर है हर उस जगह पर कि जहाँ अल्लाह को याद किया जाता है, जहाँ अल्लाह को याद किया जाता है। अगर तुझे यहाँ आने दीनी महफिलों में बैठने की, मस्जिदों में आने की, कुरान पढ़ने की, जिक्र अज़कार करने की अगर अल्लाह तुझे तौफीक नहीं दे रहा है तो फिर समझ ले कि अल्लाह तुझसे नाराज है। इसलिए अल्लाह से तौबा कर और इस्तग़फ़ार कर, उससे माफिया मांग। सबसे बड़ी चीज इस कायनात में अल्लाह की कसम ये मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, ये मेरी बात नहीं है, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है। अद्दुनिया मलऊन है, अल्लाह के नबी ने फरमाया दुनिया मलऊन है, और फरमाया इस दुनिया में जो कुछ है वो सब कुछ मलऊन है, अल्लाह के नबी का फरमान है। फरमाया ये दुनिया मलऊन, मलऊन जानते हैं किसको कहते हैं, जिस पर लानत, ये अल्लाह के नबी का फरमान है। दुनिया मलऊन, दुनिया मलऊन है, वमलऊनुन वमलऊनुन वमा फीहा, और इस दुनिया में जो कुछ है सब कुछ मलऊन है। लेकिन फरमाया आगे जब तक आपने इस्तिस्ना दिया है, इस्तिस्ना देते हुए आपने फरमाया हां दीन मलऊन नहीं है, दीन के मुतल्लिका चीजें मलऊन नहीं है, दीन का सीखना सिखाना मलऊन नहीं है, अल्लाह के इबादत अल्लाह की इबादत करने की जगह मस्जिदें ये मलऊन नहीं है, दीन का कोई काम मलऊन नहीं है, दीन का सीखना सिखाना मलऊन नहीं है। इस कायनात में सबसे अजीम तरीन चीज, इस कायनात की सबसे अहम तरीन चीज वो अल्लाह का दीन और दीन की मुतालिका सारी चीजें हैं, और इसके अलावा बाकी चीजें जो हैं तो क्या फरमाया, आज देख लीजिए इंसान इस दीन की तरफ कितना है और दुनिया की तरफ कितना है। आज इंसान के पास फुर्सत, इंसान के पास के वक्त अल्लाह के दीन के लिए कितना है और इस दुनिया के लिए कितना है, हिसाब किताब आज आप खुद लगा सकते हैं। मुझे कोई हिसाब किताब लगा कर देने की जरूरत नहीं है, हम में से हर बंदा जानता है कि आज हमारा जीना, आज हमारा मरना, आज हमारी अक्सरियत का जीना मरना जो है वो सब किसके लिए है, वो दुनिया के लिए है। आज को दीन की फिक्र हो, आज को दीन इस्लाम की, नमाज की, कुरान की, इबादत की, इताअत की, इन चीजों की कोई फिक्र हो, नहीं मेरे भाइयों ये बहुत कम है। अल्लाह अकबर। लिहाजा मेरे दोस्तों अपने इस वक्त को जाया मत कीजिए। क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते फवरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमईन अम्मा कानू यअमलून, तेरे रब की कसम है हम इन सब से क़यामत के दिन सवाल करेंगे कि ये अपने वक्त को दुनिया में किन कामों में लगा कर आए हैं। फवरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमईन, ये अल्लाह का कुरान है सूरतुल हिज्र, अल्लाह फरमाते फवरब्बिका, अपने रब खालिक ने कसम उठाई है, फरमाया तेरे रब की कसम है लनसअलन्नहुम अजमईन, इन सब से हम सवाल करेंगे पूछेंगे अम्मा कानू यअमलून, तुम जो दुनिया में काम करते रहे हो, दुनिया में ये जो तुम अल्लाह के दीन से एराज करके अपने वक्त को जो जाया करके तुम अपनी दुनिया की कामों में मशगूल रहकर जो आए हो,
قیامت کے دن اللہ نے اس کے متعلق تجھ سے مجھ سے ہر ایک سے سوال کر، اجمعین، کسی کو نہیں چھوڑے گا، کسی کو نہیں چھوڑے گا، تجھے مجھے ہم سب کو اس نے اپنی بارگاہ میں حاضر کرنا ہے اور سوال کرنا ہے کہ بتا تو دنیا میں کیا کر کے آیا ہے. یار میرے دوست، اس چیز کو صحابہ کرام سمجھتے تھے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، اللہ کے نبی کبھی وقت ضائع نہیں کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. فارغ اوقات ہوتے تو فارغ اوقات میں اللہ کا ذکر کرتے رہتے. اگر کبھی ہمارے پاس آتے، ہمارے پاس بیٹھتے، جو میاں اور بیوی کا جو تعلق ہے اس کے علاوہ پھر اپنے رب کے ساتھ مناجات، اپنے رب کی عبادت، اپنے رب کو یاد کرنا، اپنے رب سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنا، اپنے فارغ اوقات میں کبھی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فارغ نہیں بیٹھتے تھے. اور میں قربان جاؤں، ذرا اپنے نبی کی سیرت کا مطالعہ کریں اور دیکھیں تو صحیح، باتھ روم میں بیت الخلاء میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں، اور بیت الخلاء سے جب آپ واپس نکلتے ہیں تو آپ پڑھتے ہیں غفرانک. یہ غفرانہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں پڑھتے تھے؟ پتا ہے کیوں پڑھتے تھے؟ اے اللہ مجھے معاف کر دینا کہ بیت الخلاء میں بیٹھ کر تیرا ذکر نہیں کر سکتا تھا، بیت الخلاء میں بیٹھ کر تیرا ذکر نہیں کر سکتا تھا، بیت الخلاء میں بیٹھ کر میں نے تیرا ذکر نہیں کیا، میں اس سے غافل رہا. حالانکہ اس جگہ پر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنے کا کوئی حکم نہیں ہے، لیکن یہ احساس ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ میری زندگی کا یہ اتنا سا وقت اللہ کے ذکر سے غافل رہ کر گزرا ہے، لہذا اے اللہ میں اس پر تجھ سے معافی مانگتا ہوں. جبکہ اس پر معافی مانگنے کی ضرورت، کیونکہ یہاں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنے کی کوئی بلکہ اجازت ہی نہیں ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ وقت بھی، اس پر بھی آپ اللہ سے استغفار کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں کہ یا اللہ یہ وقت میں نے جو یہاں پر لگایا، اس وقت میں میں نے تیرا ذکر نہیں کر سکتا تھا، غفرانک، اے اللہ تو مجھے، اے اللہ تو مجھے بخش دے، تو مجھے معاف کر دے. اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے معافی مانگتے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ذکر اذکار کرتے رہتے، اللہ کو یاد کرتے رہتے، اور رات کو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آتے تو اپنی بیوی کے حقوق کو ادا کرنے کے بعد تھوڑا سا آرام فرماتے، اور تھوڑا سا آرام فرمانے کے بعد پھر اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے اور اپنی راتوں کو جو ہے وہ اللہ کی عبادت میں گزارتے، قیام اللیل کرتے، لمبا قیام کرتے، لمبے رکوع کرتے، لمبے سجدے کرتے، لمبی تسبیحات کرتے. اور بعض اوقات تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی عبادت میں اتنا رویا کرتے تھے، اتنا رویا کرتے تھے. اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی، حضرت عائشہ فرماتی ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے تو آپ کے سارے گناہ معاف فرما دیے ہیں، آپ کے ذمے تو کوئی گناہ نہیں ہے، آپ معصومن الخطا ہیں، تو آپ اتنا کیوں روتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو آپ نے کیا فرمایا، اللہ نے جو مجھ پر اتنے احسان کیے ہیں تو میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں کہ میرے خالق نے، میرے مالک نے میرے اوپر اتنے احسان کیے ہیں؟ تو یہ جو میری لمبی عبادتیں ہیں، یہ جو میں اپنے وقت کو اللہ کی عبادت میں لگاتا ہوں، یہ اللہ کا شکر ادا کرنے میں لگاتا ہوں. اور کئی دفعہ، جیسے ایک دفعہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اور آ کر مجھے کہنے لگے، عائشہ اگر تو مجھے اجازت دے تو میں اپنے رب کی عبادت نہ کر لوں. اتنا عبادت کا ذوق اور شوق، اپنے وقت کو اتنا زیادہ اللہ کی عبادت میں لگانے کا ذوق اور شوق میرے بھائیوں اپنے نبی سے سیکھیے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ، بے شک تمہارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ایک بہترین، آپ کے لیے کیا ہے؟ وہ نمونہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے تو صحیح آپ کے نبی کی زندگی، کہ اللہ کے نبی اپنے فارغ اوقات ہی نہیں بلکہ بعض اوقات جو وقت مصروفیت کا ہوتا اس میں سے بھی اللہ کے دین کے لیے وقت نکالتے ہیں. یہ وقت اپنی بیوی کے حق کو ادا کرنے کا ہے، اپنی بیوی کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے عائشہ اگر تو مجھے اجازت دے، میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے رب کی عبادت کروں، میں اپنے رب کی عبادت کروں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
مجھے آپ کے قرب سے زیادہ محبوب چیز کوئی نہیں، لیکن آپ کی پسند جو ہے وہی میری بھی پسند ہے۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو اجازت دیتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات عبادت میں گزار دی، پوری رات، یہاں تک کہ فرماتی ہیں ساری رات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عبادت کرتے رہے، یہاں تک کہ فجر کی اذان ہو گئی۔ اپنے اوقات، اپنے وقت کو اتنا زیادہ اللہ کی عبادت میں لگانا، اللہ کو یاد کرنے میں لگانا، یہ ہمارے نبی کا طریقہ تھا، یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ اس کے علاوہ میرے بھائیو، اگر آپ صحابہ اکرام کی زندگیاں اٹھا کر دیکھیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق آتا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن میں ہزاروں مرتبہ سبحان اللہ پڑھا کرتے تھے۔ ان سے کسی نے کہا، حضرت آپ اتنا زیادہ سبحان اللہ، اتنا زیادہ اللہ کا ذکر کرتے، فرماتے میرے گناہ بہت زیادہ ہیں، اس لیے اپنے گناہوں کے حساب سے میں ذکر اذکار بھی زیادہ کرتا ہوں۔ اور میرے بھائیو، ابو ہریرہ کے گناہ زیادہ ہیں یا ہمارے گناہ زیادہ ہیں؟ اور گناہ کس کے زیادہ ہیں؟ ہمارے گناہ زیادہ، ہمارے گناہ بھی زیادہ ہیں، اور غافل بھی ہم بڑے ہیں، اور ان کے تو گناہ بھی کچھ نہیں تھے، اور عبادت اور ذکر اذکار کرنا، اپنے وقت کو اللہ کی عبادت میں لگانا، اس کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت لگانا، یہ ہمارے نبی کی شان، یہ ہمارے صحابہ کی شان ہے۔ اور اسی طریقے سے میرے دوستو، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہتے ہیں کہ جس دن میں اپنے عمل میں اضافہ نہیں کر پاتا، مجھے اس دن پر بڑا افسوس ہوتا ہے، کہ جس دن میں میں اپنی نیکیوں میں اضافہ نہیں کر پاتا، جس دن میری زندگی کے نیک اعمال جو ہیں، ان نیک اعمال میں میں اضافہ کرنے سے جب قاصر رہتا ہوں، تو مجھے اپنے اس دن پر بڑا افسوس ہوتا ہے۔ یا ایک بات کہوں، جس دن ہماری دہاڑی نہ لگے تو ہمیں اس پر افسوس ہوتا ہے، جس دن ہمارا ایک دن کی روزی کٹ جائے، ایک دن کی ہماری تنخواہ کٹ جائے، تو ہمیں اس پر افسوس ہوتا ہے۔ اور صحابی رسول کہتے ہیں کہ جس دن میرے نیک عمل میں کمی واقع ہو جائے، جس دن نیک عمل میں اضافہ نہ کر پاؤں، تو مجھے اپنے اس دن پر افسوس ہوتا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے متعلق کسی نے پوچھا ان کے جو بیٹے تھے، ان سے پوچھا کسی نے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیل و نہار کیسے گزرتے تھے؟ تو عبداللہ بن عمر کے ان کا بیٹا یا غلام وہ جواب دیتا ہے، کہتا کہ ہم نے ان کو دیکھا کہ جب بھی وہ فارغ ہوتے تو قرآن لے کر بیٹھ جاتے ہیں، جب بھی فارغ ہوتے تو وہ قرآن لے کر بیٹھ جاتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرنے لگ جاتے ہیں۔ اپنے فارغ اوقات میں فضول باتیں کرنا، یا ادھر ادھر دائیں بائیں کہیں نکل جانا، یا لوگوں کے پاس جا کر بیٹھ جانا، وہ عبداللہ بن عمر کی عادت نہیں تھی۔ کوئی گھر کا کام، جو گھر کی ضرورت، اس کو پورا کرتے، اور اس کے بعد جو فارغ وقت ہوتے، وہ اپنے فارغ اوقات کو قرآن کی تلاوت میں لگاتے، اور وہ کثرت سے اللہ کا قرآن پڑھا کرتے تھے۔ حسن بصری رحمہ اللہ کہتے، میں سلف صالحین کے ساتھ بیٹھا، میں نے تابعین، تبع تابعین، تابعین کے ساتھ بیٹھا، سلف صالحین کے ساتھ بیٹھا، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ بیٹھا، تو میں نے دیکھا ان میں سے جتنے لوگ بھی تھے، وہ اپنے کسی ایک منٹ کو بھی ضائع نہیں کرتے تھے۔ جب کہیں کسی جگہ پہ ان کو ایک منٹ بھی مل جاتا تھا، تو وہ اللہ کو یاد کرنے لگ جاتے تھے، اللہ کا ذکر کرنے میں لگ جاتے تھے، اللہ کی عبادت، اللہ کا ذکر کرنے میں لگ جاتے، یا قرآن کی تلاوت کرنے میں لگ جاتے۔ ایسا ماحول تھا، ایسا معاشرہ تھا، کہ جو اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتا تھا، بلکہ اپنے وقت کو جب بھی فراغت ہوتی تو ان فارغ اوقات کو وہ اللہ کی یاد میں گزارتے تھے، ذکر الہی میں مشغول ہو جاتے تھے۔ میرے دوست، اللہ کا حکم بھی یہی ہے، وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اللہ کیا حکم دیتا ہے، جب تمہیں فراغت ہو تو فراغت میں کیا کرو، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، جب فارغ ہو تو خوب محنت کرو، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اپنے رب کی طرف جھک جاؤ، اپنے رب کو یاد کرنے لگ جاؤ۔ جب تمہارے پاس فراغت ہے، جب تم فارغ ہو، تمہارے پاس فراغت ہے، فارغ وقت، تو اپنے اس فارغ وقت کو ادھر ادھر کے فضول کاموں میں مت لگاؤ، بلکہ اپنے فارغ اوقات کو فلسف خوب محنت کرو، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اور اپنے رب کی طرف جھک جاؤ، اپنے رب کی طرف رغبت اختیار کرو،
اپنے رب کی عبادت میں اور اس کو یاد کرنے میں اپنے وقت کو لگاؤ. یہ حکم الہی ہے اور یہ حکم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے دیا. میرے بھائیو, اللہ نے حکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہے, امت کے لیے بھی یہی ہے کہ اپنے فارغ وقتوں کو ضائع نہ کیا کریں, اپنے فارغ وقتوں کو اللہ کی عبادت میں لگایا. اور اسی طرح ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا, وَمِنَ اللَّيْلِ فَسُّن لَهُ وَصَبِّحُ لَيْلًا طَوِيلًا. اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب رات ہو جائے تو رات کو نماز پڑھیے اور رات دیر تک اپنے رب کی تسبیح بیان کرتے رہے, رات کو دیر تک بیٹھ کر اللہ کو یاد کرتے رہیں, اللہ کو یاد کریں, اس کی تسبیح بیان کریں, ذکر اذکار کریں. یہ حکم اللہ نے اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا. اور یہ چیز ہمارے لیے بھی ہے کہ ہم بھی راتوں کو اٹھیں, اللہ کی عبادت کریں, اس کی تسبیح کریں اور قیام اللیل کریں. میرے بھائیوں, محدثین کے متعلق بھی آتا ہے کہ وہ بھی اپنے فارغ اوقات کو ضائع نہیں کرتے تھے. ابن قیم رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے, ایک کتاب ہے یہاں پر پڑھی ہے سیرت کے موضوع پر, زاد المعاد, اگر آپ نے کتاب دیکھی ہو, یہاں جالیات کے اندر بھی یہ کتاب پڑھی ہے اور بہت سے مقام پوری دنیا میں یہ کتاب ابن قیم رحمہ اللہ کی زاد المعاد کے نام سے یہ کتاب ہے سیرت کے موضوع پر. جانتے ہیں ابن قیم رحمہ اللہ نے یہ کتاب کب لکھی؟ ابن قیم رحمہ اللہ یہ جو ہے حج کے سفر سے واپس آ رہے تھے, تو دوران سفر وقت کو ضائع کرنے کی بجائے انہوں نے یہ اپنے پورے سفر میں کتاب کو لکھ دیا. دوران سفر اپنے اس فارغ وقت میں انہوں نے دین کی کتاب کو لکھ دیا. اور اسی طریقے سے قرطبی کے امام قرطبی رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک بحری سفر کے دوران انہوں نے صحیح مسلم کی شرح کو لکھ دیا. اپنے سفر کے دوران اللہ اکبر, اپنے یہ وقت کو فارغ سمجھا کہ یہ وقت فارغ وقت ہے, اس فارغ وقت سے فائدہ اٹھایا جائے اور ان فارغ اوقات میں اگر ہم کچھ کر سکتے ہیں تو کر دیں. کیا کیا انہوں نے؟ اللہ کے دین کی خدمت کی انہوں نے, کتابیں لکھ دی انہوں نے. لہذا میرے دوست, ان چیزوں کو سامنے رکھنے کے بعد آئیے اب ذرا ہم اپنا بھی محاسبہ کر لیں. یہ چند ایک چیزیں تمہیدن ہی سمجھیں اس کو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھی, کہ وقت اس کی اہمیت اور اس وقت کی اہمیت کو سمجھنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام, اور دوسری طرف آج کا یہ معاشرہ, اس کو بھی ذرا ہم اپنے سامنے رکھ لیں. سب سے پہلے تو اس گروہ کی بات کہ جو گروہ تو بالکل اللہ کی عبادت سے نکل گیا ہے. ایک گروہ وہ ہے جس نے اللہ کی عبادت کو یکسر فراموش کر, وہ اللہ کی عبادت سے بالکل دور ہے, یہاں تک کہ نماز بھی کوئی نہیں پڑھتے, ایک نماز بھی نہیں پڑھتے, ایک نماز بھی, اور اللہ کو یکسر بھلا دیا ہے. ان کے متعلق اللہ رب العزت کیا ارشاد فرماتا ہے, فرمایا الذین اتخذوا دینهم لهوا ولعبا وغرتهم الحیاۃ الدنیا. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ فرمایا وہ لوگ کہ جنہوں نے دنیا کو کھیل تماشا بنا لیا, دین کو کھیل تماشا بنا لیا, دین ان کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتا, اور وہ دنیا کی زندگی میں غرق ہو گئے. وغرتهم الحیاۃ الدنیا, دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا. انہوں نے یہ سمجھا کہ ہمارا سب کچھ دنیا ہے, ان کا سب کچھ, ان کا اوڑھنا بچھونا دن رات ایک ہی فکر ہے. اور وہ کیا ہے؟ یار آپ ڈھیلے ہیں. وہ کیا ہے؟ وہ دنیا ہے. کیا خیال ہے آج مسلمانوں کے بہت سے لوگوں کی حالت یہ نہیں ہے؟ وہ دنیا کی زندگی میں اتنے مست بھی ہو چکے کہ ان کو نماز کی کوئی پرواہ نہیں ہے, انہیں کوئی نماز کا احساس نہیں. ان کے نزدیک نماز کا قیام, نماز کا قائم کرنا, اللہ کی عبادت کرنا, اللہ کو یاد کرنا ان کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتا, کچھ اہمیت نہیں رکھتا. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا, وہ دنیا کی زندگی میں غرق ہو گئے, دنیا نے دھوکے میں ڈال دیا, اللہ کو بھول گئے. لہذا اللہ کیا فرماتا ہے؟ فَلْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا. بہت بڑی بات ہے لیکن اہل عقل کو سمجھ آئے گی. فرمایا انہوں نے دنیا میں ہم کو بھلا دیا, قیامت کے دن ہم ان کو بھلا دیں گے, اور قیامت کے دن جنہیں اللہ بھلا دے گا
وہ جہنم کا ایندھن بنے گا, وہ جہنم کا ایندھن بنے گا. کیا خیال ہے آج کتنی بڑی تعداد کہ انہوں نے اپنے اوقات اپنے سارے وقت کو صرف دنیا کے لیے لگا رکھا ہے. ان کے نزدیک دین کوئی اہمیت نہیں رکھتا, ان کے نزدیک مسجد, ان کے نزدیک نماز, ان کے نزدیک قرآن, ان کے نزدیک ذکر الہی, ان کے نزدیک عبادت الہی, ان کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں. اللہ کو یاد کریں. لہذا اللہ فرماتا ہے قیامت کے دن ہم ان کو بھلا دیں گے کہ جس طرح انہوں نے اس دن کی ملاقات کو بھلایا تھا, ہم بھی ان کو نہیں یاد کریں گے. ہم قیامت کے دن ان کو یاد نہیں رکھیں گے, اور جن کو اللہ یاد نہیں رکھے گا ان پر رحمت نہیں ہوگی. میرے بھائیو, ایک تو یہ گروہ ہے, اب اس گروہ کا ہم تذکرہ کرتے ہیں. عبادت تو کرتے ہیں, اللہ کو یاد تو کرتے ہیں, لیکن اپنے اوقات اپنے وقتوں کو بہت سے فضول کاموں میں لگاتے ہیں. اب سب سنیں اس بات کو. یہاں بیٹھے ہوئے تمام بھائیوں سے مجھے امید ہے آپ سب وہ ہیں جو اللہ کو یاد کرنے والے اور اللہ کی عبادت کرنے والے. یہاں آپ کا میرا جمع ہونا اور اکٹھے ہونا الحمدللہ اللہ کو یاد کرنے کے لیے ہے. لیکن میرے دوستو, اس کے باوجود ہمارے اندر اپنے وقت کو ضائع کرنے کی بہت سی مثالیں ہیں. ہم سب اپنے وقت کو, اپنے یہ اوقات جو ہمارے پاس فارغ ہوتے ہیں, ہم فارغ اوقات کو ضائع کرنے والے. مثال کے طور پر فارغ وقت ہو تو اس فارغ وقت کو ہم کہاں لگاتے ہیں؟ دوستوں سے گپ شپ میں, دوستوں کی مجلسوں میں جا کر بیٹھ, ایک ایک گھنٹہ دو دو گھنٹہ ضائع کر, ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر اپنے وقت کو ضائع کر, فضول بحثوں مباحثوں میں بیٹھ کر اپنے وقت کو ضائع کر لینا. اور جب ٹیلی فون کرنے لگے ہیں, اور آج کل مصیبت ٹیلی فون ویسے فری ہو گیا, انٹرنیٹ کے ذریعے فون کیا ہے اور فری ہے نا, کیا خیال ہے فری ہے نا, آپ نہیں استعمال کرتے تو بولتے کیوں؟ ٹیلی فون یا اسکائپ کے ذریعے ہو گیا, اور بھی دیگر سافٹ ویئر کے ذریعے, انٹرنیٹ کے ذریعے آپ کی کال ابھی کیا ہوتی ہے؟ فری میں ہوتی ہے. ہم جب نئے نئے آئے تھے یہاں, کئی بھائی بیٹھے ہوں گے, 8 ریال کا منٹ ہوتا تھا. کتنے کا منٹ ہوتا تھا؟ 8 ریال کا منٹ ہوتا تھا. جو بات کرنے لگا ہوں غور سے سمجھیے گا, اس وقت ہم بات کرتے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, بات ہو رہی ہے پاکستان, ہندوستان, بنگلہ دیش, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے, خیریت سے؟ بچے ٹھیک ہے؟ آپ ٹھیک ہیں؟ ابا جان, اما جان سارے ٹھیک ہیں؟ ہاں جی ٹھیک ہے. اچھا چلو سب کو سلام کہیے گا السلام علیکم, کیونکہ ریال جا رہے تھے, کیونکہ ریال جا رہے تھے. اور اب چونکہ ریال نہیں جاتے تو اب بات شروع ہو جاتی ہے, اور بات ایک ایک گھنٹہ اور ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ اور دو دو گھنٹہ ہوتی ہے. اور سناؤ اور سناؤ اور سناؤ, سب سے زیادہ بولے جانے والا جملہ کیا ہوتا ہے؟ اور سناؤ, سب سے زیادہ جو جملہ بولا جاتا ہے وہ یہی, اچھا اما کو بلاؤ, ابا کو بلاؤ, آپا کو بلاؤ, پڑوسی کو بلاؤ, فلانے کو بلاؤ, میرے پاس بہت ٹائم ہے, فارغ بیٹھا ہوں, میری بات کرواؤ. گھنٹہ گھنٹہ دو دو گھنٹے ہم اس پر لگا دیتے ہیں. اب سمجھیے گا, بات نقطہ سمجھیے گا. اس وقت ریال جاتے تھے تو ایک منٹ کی دو منٹ کی بات کرتے تھے. اس وقت یہ احساس ہوتا تھا پیسہ ضائع ہو رہا ہے, اس لیے زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا. آج وقت ضائع ہو رہا ہے, عبادت کے لمحات ضائع ہو رہے ہیں, اللہ کو یاد کرنے کے وقت ضائع ہو رہے ہیں, یہ احساس نہیں ہوتا. اور کہتا بڑا وقت ہے, لگے رہو گلا کر دے رہو. بات سمجھ آئیے کہ نہیں آئی؟ کوئی احساس ہے کہ ہم اپنے وقت کو, اپنے قیمتی وقت کو ہم ضائع کر رہے ہیں؟ یہ وقت تھا کہ تو ٹیلی فون جہاں اپنے دنیا میں اپنے رشتہ داروں کو, اپنی بہنوں بھائیوں کو, اپنے عزیزوں کو, اپنی بیوی بچوں کو وہاں پر فون کر کے جو وقت لگا رہا ہے, لگا, میں تجھ کو منع نہیں کرتا. میرے دوست, جو کام کی باتیں ہیں کر, اور اس کے بعد کا جو فارغ وقت ہے کبھی بیٹھ کر اسی طرح اللہ کو بھی یاد کر لیا کر کہ میرے پاس یہ وقت فارغ وقت ہے, میں بیٹھوں, تسبیح کر لوں, اللہ کو یاد کر لوں, اللہ کا ذکر کر لوں, اللہ کو یاد کروں, اللہ کی عبادت, اللہ کی اطاعت, اور اس کتاب کو کھول کر پڑھ لوں. کبھی میں نے ایسا کیا ہے؟ ٹیلی فونوں پر گھنٹوں ہماری باتیں ہو, آپس کی گپ شپ میں ہم اپنے اوقات کو, اپنے وقتوں کو جو لگا دیں,
लेकिन हमारे पास कुरान के लिए। मेरे दोस्त ईमानदारी से बताना, पूरा पूरा साल ये बंद रहता कि नहीं रहता? पूरा पूरा साल बंद रहता है। हाँ, अब आ रहा है रमजान, भूल जाएंगे। इस रमजान में अल्हम्दुलिल्लाह रमजान आता है तो इसको खोल लेते हैं, बहुत से लोग पढ़ने लग जाते हैं, तलावतें शुरू हो जाती है। और जो ही रमजान जाता है जनाब, बहुत अच्छी किताब है, चले अब मुलाकात होगी आपसे एक साल के बाद। टेलीफोनों के लिए वक्त है, आपस की गपशप के लिए वक्त है, दुनिया के फजूल कामों के लिए वक्त है। अगर वक्त नहीं है तो इस किताब के लिए नहीं है, इसके लिए हमारे पास फुर्सत नहीं है। हमारे पास अल्लाह को याद करने का वक्त नहीं है। हमें अल्लाह ताला ने, सुनिए ये बात, सुनिए आप, लेकिन इस मौके पर जरूरत है इस बात। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, खिताब किनसे है? आपसे। आप ईमान वाले हैं ना? अल्हम्दुलिल्लाह है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कथीरा, अल्लाह को क्या करो? अल्लाह को क्या करो? क्या करते हैं हम? क्या करते हैं हम? दो दो घंटे टेलीफोनों पर लगाने वाले, इतना इतना वक्त फजूल गपशप में लगाने वाले, अल्लाह के जिक्र को वक्त नहीं देते, अल्लाह को याद करने के लिए वक्त नहीं लगाते। लहना मेरे दोस्त, ये फजूल गप्पे शप्पे, ये फजूल हमारी महफिलें, ये फजूल हमारी मजलसें, अपने औकात को मोबाइल पर, टेलीफोन पर, और इसी तरह एक बीमारी है तो फायदे की चीज, लेकिन वो बीमारी बन गई। वो बीमारी क्या है? ये इंटरनेट है, ये मोबाइल है, ये बीमारी बन गई। बहुत बड़े फायदे की चीज थी और आज भी है, अगर हम इससे सही फायदा उठाएं तो बहुत फायदे की चीज है। इंटरनेट बहुत बड़े फायदे की चीज है, लेकिन मेरे दोस्तों, आज मुसलमानों की अक्सरियत ने इंटरनेट से, मोबाइल से, ये जितने भी जराए हैं, इसको हमने गलत इस्तेमाल किया। इसके ऊपर घंटों बैठे, एक एक घंटा, दो दो घंटे, तीन तीन घंटे इन इंटरनेट के ऊपर, मोबाइल के ऊपर अपने वक्त को जाया कर रहे हैं। हम भी कर रहे हैं और हमारे बच्चों, हमारे बच्चे हैं वो भी कर रहे हैं। पूरा पूरा घर इस फितरे के अंदर मुबतला है। हमारे बच्चे भी इंटरनेट के ऊपर बैठे हुए, दो दो तीन तीन घंटे इंटरनेट के ऊपर बैठे हुए, बेगम साहिबा भी इंटरनेट पर बैठी हुई। आप हजरात भी अपने आप को देखें कि साहिबान हजरात वो भी अपने औकात को इंटरनेट पर जाया कर रहे हैं, मोबाइलों के ऊपर लगे हुए। यहां तक इतने मसरूफ होते गाड़ी चला रहे हैं और गाड़ी के अंदर भी मोबाइल पर मसरूफ है। इंटरनेट के जरिए वो गंदी बेहूदा फिल्में, गाने देखना, सुनना, उन चीजों में मसरूफ है। अपने औकात को, अपने वक्तों को इन चीजों के ऊपर आज हम जाया कर रहे हैं, अल्लाह की कसम जाया कर रहे हैं। और ये इतना बड़ा फितना बन चुका, आज पैदा होता ही बच्चा जो है वो भी कहता है मोबाइल मुझे पकड़ो, वो भी कहता है कि मुझे भी ये चला कर। यकीन जानो, अभी हमारे को पुराने बाबे, अभी तक उनको पता नहीं कि ये खासकर ये टच मोबाइल है, लेकिन चार पांच साल बच्चे को पता ये टच कहां से शुरू होगा, कहां से चलेगा, उसको मालूम है, उसको वेबसाइट खोलने का पता है। इतनी ज्यादा सोच फिक्र, हमारी मेहनत कोशिश वो इन चीजों की तरफ रागे, अपने औकात का ज्या इन चीजों की तरफ, कसरत के साथ, कसरत के साथ। अल्लाह अकबर, इन चीजों के अंदर गौर कीजिए मेरे दोस्तों और मेरे भाई। हमारी सोच और फिक्र, हमारी हालतें, रातों को बिला वजह देर तक जागना, रातों को बिला वजह देर तक जाते रहे, और यहां तक कि रातों को देर तक जागने की वजह से सुबह फजर की नमाज भी छूट जाती। कितने हमारे लोग हैं कि सुबह फजर की नमाज, फजर की नमाज नहीं पढ़ते, क्यों जी? और जी रात को देर से सोए थे, रात देर तक करते क्या रहे? रात को देर तक बैठे फिल्में देखते रहे, गाने सुनते रहे, पत्ते खेलते रहे, ताश खेलते रहे, लूडो खेलते रहे, या आपस में 10 आदमी बैठ गए, 10 हो, 5 हो, 2 हो, इकट्ठे बैठ गए, रात गपशप के अंदर वक्त गुजार दिया।
इधर उधर की गप्पे लगाते रहे और फजर की नमाज में सोए रहे। अल्लाह अकबर। और इसी तरह एक बीमारी और भी है, वो क्या है? बाजारों में घूमना, बाजारों में जाना है तो बाजारों में घूमते रहना है। देख, एक छोटी सी चीज लेना होती है और उस एक छोटी सी चीज के लिए बाजार में एक एक घंटा लगा देंगे, डेढ़ डेढ़ घंटा लगा देंगे, दो दो घंटे बाजारों में लगा देंगे। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया था? आपने फरमाया था बदतरीन जगह बाजार है। बदतरीन जगह क्या है? फरमाया था जमीन पर बेहतरीन जगह मस्जिद है और बदतरीन जगह जो है वो क्या है? वो बाजार है। और फरमाया था कि तुम बाजार में सबसे आखिर में जाने वाले और जल्दी निकलने वाले हो। तुम क्या होने चाहिए हो? कि बाजार यानी आखिर में जाने से मुराद के जरूरत के तहत, कि जब जरूरत हो, बिना जरूरत बाजारों में जाकर घूमना नहीं, और जब जाओ तो जल्दी आना, देर नहीं निकालनी। लेकिन आज बाजारों में घुस जाओ तो फिर खूब पूरा बाजार घुसेंगे। और कईयों की तो आदत होती है रोजाना बाजार, रोजाना जाकर बाजार में घूम कर आना है। मैं उन दोस्तों से नहीं कह रहा जो बाजारों में दुकान का काम करते हैं, उनको नहीं मैं ये कह रहा, उनकी तो मजबूरी है क्योंकि दुकानदार है। ये उनके लिए बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, जो बाजारों में जाकर फजूल घूमते हैं और अपने औकात अपने वक्त जो है वो बाजारों की नजर करते हैं, ये उनके मुतालिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाजारों में जा रहे हैं, कपड़ों के शौकीन हैं, रोजाना कपड़े लेने चल निकले, रोजाना सूट, रोजाना कपड़े, रोजाना जूते, आए दिन कपड़े, आए दिन जूते, अल्लाह अकबर। और रोजाना आओ नित नए खाने खाने चले, नित नए खाने, नित नए कपड़े, नित नए जूते, नित नई नई चीजों के लिए अपने औकात हम कितने जाया करते हैं। क्या ख्याल है, जाया करते कि नहीं करते? अपने औकात को हम इन चीजों की नजर करते हैं, अपने वक्त को कपड़ों की नजर, अपनी जीनत की नजर, बाजारों की नजर, खाने पीने की नजर हम अपने औकात को कर देते हैं। आइए जरा इसके हवाले से एक हदीस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपके सामने रखूं। फरमाया सयकूनु रिजालु मिन उम्मती, मेरी उम्मत में से कुछ लोग होंगे, याकुलूना अलवान अत्तहाम, तरह तरह के रंग बिरंगे खाने खाएंगे, तरह तरह के रंग बिरंगे खाने खाएंगे, वयशरबूना अलवान शराब, और रंग बिरंगे मशरूब पियेंगे, रंग बिरंगे मशरूब पियेंगे, वयलबसूना अलवान थियाब, और रंग बिरंगे तरह तरह के कपड़े पहनेंगे, और यतशद्दकूना फिल कलाम, और बड़ी लंबी और तवील बातें करेंगे, बड़ी लंबी और तवील बातें करेंगे। फरमाया उलाइक शरार उम्मती, मेरी उम्मत के ये बदतरीन लोग होंगे, मेरी उम्मत के ये बदतरीन लोग होंगे। अब मुझे बताएं, उम्मत इन सारे कामों में मुबतला है कि नहीं? ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है। आपने फरमाया मेरी उम्मत के लोग, काफरों की बात नहीं किया आपने, ये बात हिंदुओं की, मजूसियों की, ईसाइयों की नहीं, ये बात किया आपने अपनी उम्मत के लोगों की। उनका मकसद ही क्या होगा? रंग बिरंगे खाने, रंग बिरंगे मशरूब, रंग बिरंगे कपड़े, और जनाब तरह तरह की लंबी लंबी बातें करने, लंबे कलाम करने, और जनाब कपड़ों के शौकीन हैं, सुबह कोई लिबास है, दोपहर कोई लिबास है, शाम कोई लिबास है, 50-50 हजार रुपए कपड़ों पर लगा देने हैं, 1-1 लाख रुपया कपड़ों पर लगा देना है, 1-1 सूट के ऊपर 10-10 हजार, 15-15 हजार, 20-20 हजार रुपए 1-1 सूट पर लगा देने हैं। क्या ख्याल है हमारे इस तरह खर्च नहीं होते हैं? ये रंग बिरंगे कपड़ों के ऊपर अपने पैसों का ज़िया, अपने वक्त का ज़िया, आज हमारे बहुत से लोग ये काम करते हैं। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? औलाएक शरार उम्मती, ये मेरी उम्मत के बदतरीन लोग। और एक और हदीस से जिससे रोंगटे खड़े होते हैं, वो हदीस भी सुनिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यबीतन कौम मिन हादिही उम्मत अला ताम व शराब व लहब, फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग, मेरी उम्मत के लोग वो अपनी रातों को बसर करेंगे खाने में, पीने में और खेल तमाशे में। फरमाया व युस्बहु कद मुसिबु किरदतन व खनाजीर,
फरमाया लेकिन जब सुबह उठेंगे तो बंदरों और सुअरों की शक्ल में तब्दील हो जाएंगे। जब सुबह उठेंगे तो वो बंदरों और सुअरों की शक्ल में तब्दील हो जाएंगे। ऐसा क्यों है? क्योंकि इन्होंने अपने औकात को, अपने वक्त को सिर्फ इन्हीं कामों में लगा दिया। खाना है, पीना है, एंजॉय करना है, लुत्फ उठाना है, ये दुनिया की रंगीनियों में मसरूफ रहना है। बस इनका मकसद ये दुनिया का खाना पीना, पहनना ओढ़ना, सोना जागना, खेलना कूदना तमाशा। फरमाया ये रात को सोएंगे ये सारे काम करके, लेकिन जब सुबह उठेंगे तो बंदरों और सुअरों की शक्लों में तब्दील हो चुके होंगे। अल्लाह हमें अपनी पनाह में रखे, अल्लाह हमें अपनी हिफाजत में रखे। इसी तरह मेरे भाइयों, वक्त हो रहा है इसलिए मैं इख्तसार से काम नहीं होती, कुछ खवातीन के हवाले से, उनके हवाले से भी चंद एक गुजारिश। हमारी खवातीन भी बड़ी बदकिस्मती की बात होती है कि इन्होंने सिर्फ घर में रहना होता है, मर्दों के जुम्मे बाहर के काम है, 8 घंटे 10 घंटे 12-12 घंटे की ड्यूटी है आपकी, और खवातीन कहाँ है? खवातीन घर में है, और जुम्मे इनके क्या है? घर का काम, कपड़े धो लिए, सफाई कर ली, और खा पका ली, खाने पकाने का बंदोबस्त कर ली, ये काम है इनके, बच्चे संभाल ली। लेकिन इसके इतनी फरागत और घर में रहने के बावजूद कितनी ऐसी औरतें हैं जो नमाजों का एहतमाम नहीं करती, कितनी ऐसी औरतें हैं जो नमाजें नहीं पढ़ती, कितनी ऐसी बदकिस्मत, ऐसे बदकिस्मत तरीन घराने हैं कि जिन घरानों के अंदर नमाज का एहतमाम नहीं, और अगर कभी पढ़ती भी हैं तो टाइम बेटाइम, कभी वक्त पर पढ़ ली और कभी देर से, कोई ड्यूटी का टाइम नहीं इनका, कोई इनके लिए 8 घंटे 10 घंटे की ड्यूटी नहीं, कोई दुनिया की ऐसी कोई बड़ी मसरूफियत नहीं, सिर्फ जिम्मेदारी है तो घर की जिम्मेदारी और चंद काम है, लेकिन इसके बावजूद नमाजों का एहतमाम नहीं है, और अगर नमाजें पढ़ती हैं तो वक्त पर नहीं पढ़ती, अपने उस टाइम को जो नमाज का टाइम है उस टाइम को जाया करती, और इसी तरह अपने वक्त को जाया करती, नए नए खाने पकाने की तरकीबें ढूंढती रहती है, खाने पकाने नई डिशेज इंटरनेट पर ढूंढेंगे, आज नए पकवान के मुतालिक टीवी पर आएगा उसको सुनेंगे, रसालों में पढ़ेंगे, नया पकवान नई डिश कैसे तैयार हो सकती है उसके लिए कोशिश करेंगे, अपने औकात को उस पर लगा देंगे, और फिर उसके बाद इसके अलावा फोन पर सहेलियों से अगर गुफ्तगु शुरू हो जाए तो वो भी फिर गुफ्तगु जो है वो जल्दी वो भी खत्म नहीं होती, लंबी बातें फोन पर, अपने औकात अपने वक्त टेलीफोन के ऊपर अपनी सहेलियों के साथ गुफ्तगू में जाया करेंगे। अच्छा और बातें क्या हो रही, आज तुमने कपड़े कौन से पहने हैं, आज तुमने क्या पकाया है, फला सूट कितने में आ रहा है, फला कपड़े कितने में मिल जाते हैं, फला जो है ज्वेलरी जो है उसकी कीमत क्या है, इस किस्म की फजूल गुफ्तगू में अपने वक्त को खवातीन जाया कर। अच्छा एक और बीमारी भी है, ये सबके घरों में है ये मसाइल, समझ गए ना, सबके घरों में ये मसाइल, अल्लाह इन सब औरतों को हदायत दे, हम सबके घर की औरतों को लगे हदायत दे। मेकअप करेंगी तो मेकअप कितना वक्त लगाएंगे, आप टाइम दे दें कि 8 बजे निकलना है जाना है, 8 बजे आपको कहीं निकलना है तो मेकअप पर कितना टाइम लगा देगी, 9 बजा देगी आपको, 7 बजे मेकअप करना शुरू होगी और 2 घंटे लगाएगी मेकअप के लिए, 2-2 घंटे 3-3 घंटे। अच्छा वो मैं वो दुल्हन के मुतालिक एक दो दफा एक बात सामने आई कि जो दुल्हन को तैयार करवाने के लिए लेकर जाते हैं तो 4-4 घंटे मेकअप के ऊपर लग जाते हैं, 4-4 घंटे, और जो 4 घंटे मेकअप करवाती रही उसने नमाज में पढ़ी होगी, जिसने 4 घंटे जाकर मेकअप के ऊपर लगाए, मेकअप करने वाली भी मेकअप करवाने वाले भी उन सब ने अपने इस वक्त को जाया किया कि नहीं किया? घरों में मेकअप करें तब भी, ब्यूटी पार्लर में जाकर मेकअप करें करवाएं वहां पर भी अपने औकात को जाया करें, कई कई घंटे लगा देंगी इस काम पर। अच्छा इसी तरह बाजार में जाएंगी तो बाजार से निकालना इनको मुश्किल होता है, एक काम जो आप जाकर 10 मिनट में कराएंगे ये कितने टाइम में करेंगी, और ये कितने टाइम में करेंगे? आप इनको टाइम दे दें कि तुमने 15 मिनट में शॉपिंग करके आना है, अल्लाह की कसम
मुमकिन ही नहीं, इल्ला माशाअल्लाह, वगरना एक घंटे से तो कम लगा कर ले। एक बच्चे का जूता लेना होगा और बच्चे के एक जूते को लेने पर एक घंटा लगाएंगी और कहेंगे कि एक ही तो तुमने चीज लेना थी, और देर लेना तो एक जूता था, मुझे कुछ और चीजें नजर आ गई तो मैं वो भी देखने लग गई, मैं उनको भी देखने लग गई। होता है कई दफा कुछ, भाई तुम्हें कहा था जल्दी आना, इतना टाइम तो लगा दिया। तो साथ गए हुए बच्चे बताते हैं, बताते जी लेनी इन्होंने एक चीज थी, लेकिन हर चीज के पास खड़े होकर देखते थे कि ये कितने की है, ये कितने की है, ये कितने की है। ये हमारे घरों की खवातीन का मामला है कि अपने औकात को, अपने वक्तों को इस तरीके से बाजारों में जाकर जाया करें। फैशन पर वक्त जाया कर रही हैं, कपड़ों पर वक्त जाया कर रही हैं, और इधर उधर की जनाब फजूल कामों के अंदर अपने वक्त को जाया कर रही हैं। टीवी पर वक्त को जाया कर रही हैं, इंटरनेट पर अपने वक्त को जाया कर रही हैं, मोबाइल पर अपने वक्त को जाया कर रही हैं, लेकिन अल्लाह के इबादत के लिए इनके पास वक्त नहीं होगा। अलगर्ज किस्सा मुख्तसर, अगर हम मर्दों को लें, अगर हम औरतों को लें, मर्दों की हालत, औरतों की हालत, इन सब की हालत यह है कि फजूल कामों में आज अपने वक्त को जाया किया, कि अपने फारिग वक्त को कि जिसे हमने अल्लाह की इबादत पे लगाना था, अपने फारिग औकात को हमने अल्लाह के कुरान की तलावत पे लगाना था, अपने फारिग औकात को अल्लाह की हम्द व सना में लगाना था, हमने अपने फारिग औकात को इन फजूल कामों में लगा रखा है। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ने गए, और फजर की नमाज पढ़ने के बाद, सूरज निकलने के बाद आप घर में तशरीफ लाए तो उम्मुल मोमिनीन अभी भी बैठी जा नमाज पर अल्लाह के जिक्र अस्कार में मशगूल थी, अभी भी अल्लाह के जिक्र में मशगूल है। सहाबियात जाकर पढ़े तो सही, उम्मे हानी रजी अल्लाह ताला अन्हा, जैसे पहले भी मैंने आपको यह बात सुनाई, उम्मे हानी कहती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास वक्त होता है, मुझे बताएं कोई ऐसा जिक्र बताएं कि जिस जिक्र को करती रहूं बुढ़ापे में और मेरे लिए वो किफायत कर जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तलकीन जो की थी आपने पहले भी सुना है, फरमाया था उम्मे हानी 100 दफा सुभान अल्लाह पढ़ो, 100 दफा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो, 100 दफा अल्लाहु अकबर पढ़ो, 100 दफा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, इस तस्बीह को करो, और उसके फजाइल मैंने आपको पहले भी सुनाए हैं, बड़ी अजीम तस्बीह है। उम्मे हानी ये तस्बीह किया कर, बात बताने का मकसूद, बात बताना जो है उसका मकसद क्या है वो ये, उनकी फिक्र ये होती थी उन खवातीन की, और मर्दों की भी हालत यही होती थी, वो ये बात जानना चाहते थे कि हम अपने फारिग औकात को कौन से जिक्र में, अपने आप को उस फारिग औकात को इस्तेमाल करते हुए हम उन फारिग औकात में कौन से जिक्र करें, अल्लाह की कौन सी इबादत करें, वो कौन सी ऐसी तस्बीह हो जो हम कर लें और उस फारिग वक्त से हम फायदा उठाएं। लेकिन दूसरी तरफ आज का ये मुसलमान अपने इन औकात को, अपने इस वक्त को फजूल कामों में जाया कर रहा है, इधर उधर के कामों में अपने वक्त को जाया कर रहा है, फजूल मीटिंगों में, फजूल मजलसों में, फजूल किस्म की बहस में, फजूल किस्म की मुलाकातों में अपने वक्त को जाया कर रहा है। लिहाजा मेरे दोस्त, ये वक्त जब गुजर जाएगा फिर ये वक्त हाथ नहीं आएगा, फिर ये वक्त हाथ नहीं आएगा, उसके बाद क्या है, एंड है, इख्तिताम है, इख्तिताम होगा, फिर जन्नत है और जहन्नम है। जब जन्नत में चले गए तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी कामयाबी है, और जन्नत में दाखिला जो है वो किस बुनियाद पर है, वो इस बुनियाद पर है कि तुमने दुनिया के अंदर अपने वक्त को जाया नहीं, बल्कि तूने अपने वक्त को दुनिया में इसको सही जगह पर लगाया, अल्लाह की इबादत में लगाया, अल्हम्दुलिल्लाह अमन के साथ और सुख के साथ जन्नत में दाखिल होगा। और अगर तूने अपने वक्त को जाया किया है, फजूल कामों में लगाया है, तो मेरे भाई फिर जहन्नम में जाएगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और अल्लाह का कुरान भी इस बात पर गवाह है कि जहन्नम के अंदर जब डाल दिया जाएगा, वहुम यस्तरखून फीहा, फिर ये लोग जहन्नम के अंदर जाके चीखेंगे चिल्लाएंगे, रब्बना अखरिजना नामल सालिहन गैर अल्लज़ी कुन्ना नामल। तो जब जहन्नम में डाल दिया जाएगा तो चीख चीख कर और चिल्ला चिल्ला कर कहेंगे, अल्लाह हमें यहां से निकाल दे, अल्लाह जो दुनिया में हम वक्त जाया करके आए हैं, अपने दुनिया में उस जाया किए हुए वक्त पर हम शर्मिंदा हैं, हम वो हरकतें दोबारा नहीं करेंगे, अल्लाह हमें दोबारा दुनिया के अंदर भेज दे। अल्लाह ताला आगे से जवाब देगा, अवलम नुअम्मिरकुम
क्या मैंने तुमको लंबा वक्त नहीं दिया था? मा तदक्करो फी मन तदक्कर व जाकुम नज़ीर। क्या तुम्हारे पास डराने वाले नहीं आए थे? उन्होंने तुमको एहसास नहीं दिलाया था? उन्होंने तुम्हें पढ़ पढ़ कर मेरा कुरान नहीं सुनाया था? उन्होंने तुम्हें नसीहतें नहीं की थी कि अपने वक्त को जाया मत करो, अपने वक्त को फजूल वक्तों में मत लगाओ, अपने अल्लाह की दी हुई इस नेमत की नाकदरी मत करो? तुम्हें उन्होंने आकर डराया नहीं था, तुम्हें एहसास नहीं दिलाया था और तुम्हें ये लंबी जिंदगी नहीं दी थी? فذوقوا فما للظالمين من نصير। فرمایا اللہ رب العزت نے اب اس جہنم کا جو عذاب ہے اس کا مزہ چکھو, ان ظالموں کا اب کوئی مددگار نہیں ہے کہ تم ظالموں نے وقت کو ضائع کیا اور اس وقت سے فائدہ اٹھا کر تم نے اللہ کی عبادت اور اللہ کی اطاعت میں تم نے وقت نہیں گزارا, لہذا آج سزاؤں کو بھگتو۔ میرے دوست, میرے عزیز, یہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے, یہ وقت تیرے اور میرے ہاتھ سے نکل رہا ہے, تیرے اور میرے ہاتھ سے نکلتے ہوئے وقت اس کو آج تھام لے, اپنے وقت کو صحیح جگہ پر لگا, اپنے وقت کو صحیح جگہ پر لگا کے اللہ کی عبادت, اللہ کی اطاعت اور ذکر و اذکار میں اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ مشغول کر۔ آخری کلمات میرے بھائی غور سے سن لے, دیکھ قیامت کے دن جو فیصلہ ہونا ہے۔ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ۔ قیامت کے دن اللہ رب العزت نے میزان لگانا ہے اور اس میزان کے اندر کیا ہوگا؟ اس میزان کے اندر اگر تیری نیکیاں زیادہ ہیں, وہ پلڑا نیکیوں کا پلڑا بھاری ہے, فضلی ہے, تو من پسند زندگی میں ہوگا, یعنی جنت میں ہوگا, اور اگر وہ پلڑا ہلکا ہوا تو میرے دوست اللہ کا فرمان ہے, یہ کسی مولوی کی بات نہیں ہے, اللہ کیا فرماتا ہے؟ فرمایا اس شخص کا ٹھکانہ جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ جہنم ہے, وہ دہکتی ہوئی آگ ہے۔ اب یہ اس پلڑے کو بھاری تو کیسے کر سکتا ہے, اس پلڑے کو بدنی کیسے کر سکتا ہے؟ اس پلڑے کے اندر میرے بھائی وزن بڑھانا ہے تو اپنے فارغ اوقات سے زیادہ فائدہ اٹھا, اپنے فارغ اوقات کو فضول محفلوں کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو بازاروں کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو آپس کی گپ شپ کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو کھیل کود تماشوں کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو اس موبائل کی, اس انٹرنیٹ کی نظر مت کر, اپنے فارغ اوقات کو بازاروں کی, ہوٹلوں کی, کھانے پینے کی, رنگ برنگے کپڑوں کی نظر مت کر۔ اور میری بہنیں, میری بیٹیاں, ہمارے گھر والیاں, ان کے لیے بھی یہ نصیحت ہے کہ اپنے گھروں میں رہ کر اپنے اوقات کو ضائع مت کریں کہ فونوں کے اوپر لمبی گپ شپ لگا کر اور کپڑوں کی باتیں کر کے اور جناب فضول باتیں کر کے اور فضول کاموں میں مشغول ہو کر اس وقت کو ضائع نہ کریں, اس وقت کو ضائع نہ کریں۔ اللہ سمجھے اس بات کو, وہ آگ جو بھڑکائی گئی ہے, وہ جو جہنم کی آگ ہے, اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں کیا فرمایا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اس خالق کا, یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والو, قو انفسکم واہلیکم نارا وقودہا الناس والحجارہ۔ اللہ فرماتا ہے, فرماتا ہے اے ایمان والو, تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے, جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے, جس آگ کے اندر, جس آگ کے متعلق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فرمایا وہ آگ ایسی آگ ہے اگر اس آگ کا ایک شعلہ مشرق میں پھینک دیا جائے اور تم سارے مغرب میں ہو تو وہ آگ کا شعلہ مغرب میں کھڑے ہوئے لوگوں کو جھلسا کے ساتھ۔ اس آگ سے بچنے کے لیے اپنے وقت کو ضائع مت کریں, اپنے وقت کو چلتے ہوئے گاڑی میں جا رہے ہو اللہ کی تسبیح میں لگ جاؤ, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ۔ ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی مجھے بتائیں کہ اللہ کو محبوب کلمہ کون سا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کو سب سے زیادہ محبوب کلمہ وہ یہ ہے, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ۔ اللہ کی قسم کوئی محنت ہی نہیں کرنا پڑتی, کوئی محنت نہیں کرنا پڑتی, تو چلتے پھرتے آسانی کے ساتھ ان کلمات کو پڑھ سکتا ہے, آسانی کے ساتھ ان کلمات کو, اس جملے کو اپنی زبان سے ادا کر سکتا ہے۔ تیری ہمدرد, تیرے ساتھ ہمدردی کے لیے اس بات کو عرض کر رہا ہوں, مومن کیا ہوتا ہے؟
अल्लाह की कसम समझ मोमिन क्या होता है, उसकी जब सुबह होती है अल्लाह की इबादत से और अल्लाह की तस्बीह करने से होती है, और उसकी जब शाम होती है जब रात को वो सोता है तो उसकी दिन का इख्तिताम भी अल्लाह की इबादत से होता है। मोमिन वो है जिसके दिन की इब्तिदा अल्लाह की इबादत से और उसके दिन की इंतहा जो होती है वो भी किससे होती है, वो अल्लाह की इबादत से होती है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फरिश्ते दो नमाजों में हाजिर होते हैं, एक कौन सा वक्त है, एक फजर का, और दूसरा कौन सा है, दूसरा असर का। फरमाया फजर के वक्त फरिश्ते आते हैं, बंदा नमाज पढ़ रहा था, और रात वाले फरिश्ते जो हैं वो चले जाते हैं और फजर वाले आ जाते हैं, जो छोड़ कर गए वो भी नमाज पढ़ता छोड़ के गए, और जो जिन्होंने आके ड्यूटी संभाली उस पर उन्होंने भी उसको नमाज पढ़ते हुए देखा। अब इन और ये शाम को जाते हैं असर के वक्त भी ये बंदा नमाज पढ़ रहा होता है। अब ये ड्यूटियां तब्दील करके जाने वाले फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में जब जाते हैं, अल्लाह पूछता है मेरे बंदे को किस हाल में छोड़कर आए, बताते अल्लाह जब गए थे नमाज पढ़ रहा था, जब आए तो फिर भी नमाज पढ़ रहा था, यानी अपने वक्त को किधर लगा रहा है, अल्लाह की इबादत में। अल्लाह के बंदे इन लोगों की सब में शामिल हो जाओ, इन लोगों की सब में, तो चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह को याद करने वाला बंदा, सुबहानअल्लाह व बिहम्दिही पढ़ने वाला बंदा, सुबहानअल्लाह व बिहम्दिही सुबहानअल्लाहिल अज़ीम पढ़ने वाला बंदा, इन फारिग औकात को ज़ाया मत कर, इनके अंदर अगर तू बैठा है कहीं बैठा वहां बैठ कर अल्लाह के जिक्र में लग जा, तू सफर में है सफर में अल्लाह को याद करने वाला बंदा, तू सवारी पर सवार है अल्लाह को याद करने वाला बंदा, और अल्लाह ताला ने अगर तुझे तौफीक दी है दीन का काम करने वाला बन जा, अगर अल्लाह ने तुझे वक्त दिया है अपने वक्त को कुरान को सीखने सिखाने वाले में उनमें अपना शुमार कर ले, उनमें अपने आप को शामिल कर ले। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, आपको भी तौफीक दे, अल्लाह हम सबको ज़्यादा से ज़्यादा नेकियाँ कमाने की तौफीक दे, अल्लाह ताला हमें फारिग औकात में ज़्यादा से ज़्यादा अपनी इबादत करने की तौफीक दे, अल्लाह ताला हमें ये तौफीक दे कि हम वो काम करें कि जिन कामों से वो मैज़ान जो क़यामत के दिन लगना है वो भर जाए, और जब भर जाए तो अल्लाह ये फरमा दे कि जा मेरे बंदे मैं तुझसे राज़ी हुआ, बगैर हिसाब किताब के अल्लाह जन्नत में दाखिल कर दे, बगैर हिसाब किताब के तेरा मेरा हम सब मुसलमानों का दाखिला हो जाए, अल्लाह अमल की तौफीक दे। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।